अस्सलाम वालेकुम। रेडियो चुनार 90.4 पर मैं हूँ आरजे समानिया और आपको बता दूं कि आज मेरे साथ एक ऐसी पर्सनालिटी जुड़ी है, एक ऐसी शख्सियत है कि जिनका काम अगर आप सुनेंगे कि इतना खूबसूरत है, इतना वंडरफुल है। और अपनी वैली की बात करें तो यहाँ पर हार्डली कोई ऐसा काम करता है, और वो भी एक वुमेन है, इतना खूबसूरत काम कर रही है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ आलिया मीर की, जो कि श्रीनगर में रहते हैं। और काम उनका ये है कि वो वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के लिए काम करती है और इमरजेंसीज में काम करती है, और आज तक काफ़ी सारे एनिमल्स जो है उन्होंने रेस्क्यू किए और उनके लिए काम करते हैं। बाकी सब आपको सुनाते हैं आलिया की जुबानी। आलिया, थैंक यू सो मच रेडियो चुनार के साथ जुड़ने के लिए। थैंक यू सो मच, आपने हमें अपना कीमती टाइम दिया। हम आपका बहुत बहुत वेलकम करते हैं। थैंक यू। थैंक यू सो मच मुझे बुलाने के लिए, मुझसे बात करने के लिए। टोटली माय प्लेजर, माय प्लेजर। आप जैसा काम कर रहे हैं वो तो मैं अपने लिसनर्स को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप अपनी जुबान से भी हमारे लिसनर्स को अपने बारे में बताएं। मेरा नाम आलिया मीर है एंड आई वर्क एज प्रोजेक्ट मैनेजर फॉर वाइल्ड लाइफ एसओएस। वाइल्ड लाइफ एसओएस का प्रोजेक्ट जम्मू कश्मीर में चल रहा है सिंस 2007 एंड दैट इज मिटिगेशन ऑफ मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट, एंड आई हेड दैट प्रोजेक्ट इन जम्मू एंड कश्मीर। ओके। तो पूरा काम मिटिगेशन के लिए होता है, जिसमें हम एजुकेशन अवेयरनेस से लेकर कैपेसिटी बिल्डिंग वर्कशॉप्स एंड रेस्क्यू एंड रिहेबिलिटेशन, ये सारा इसमें कवर करते हैं। ओके, तो जो आप अभी काम कर रहे हैं दैट्स टोटली वंडरफुल, ब्यूटीफुल। आप बता सकते हैं हमें कि वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन में, एंड एट व्हाट पॉइंट ऑफ टाइम यू डिसाइड दैट कि आपने ये काम करना है? बीइंग अ गर्ल कितना डिफिकल्ट रहता है ये, तो ये डिसीजन क्यों? ऑनेस्टली स्पीकिंग, ये एक एक डेस्टिनी होती है, तो सोचा नहीं था कभी भी कि मैं इस तरह का काम करने वाली हूँ। आई वॉज बेसिकली ट्राइंग टू गो फॉर द टीचिंग, लेकिन डेस्टिनी में कुछ और लिखा था। आई गॉट मैरिड टू अ वेटरनेरियन, so that was the first intro of my to this beautiful world of animal life. तो काफी फैसिनेटिंग दुनिया है ये इन जानवरों की, एंड मतलब जिसमें सारा फ्लोरा एंड फाउना, वाइल्ड फ्लोरा वाइल्ड फाउना आता है। तो बहुत फैसिनेटिंग लगा मुझे, एंड उससे भी ज्यादा फैसिनेटिंग लगा मुझे इनके साथ काम करना। So basically, I started as a volunteer for working for the organization Wildlife SOS, जो कि दिल्ली और बाकी स्टेट्स, 9 अदर स्टेट्स में काम कर रहे थे। एंड Wildlife SOS काफी अच्छा काम कर रहे थे, so that motivated me to work for these voiceless beings. And 2007 में यहाँ पे जो इंसिडेंट हुआ, एक कॉन्फ्लिक्टिंग इंसिडेंट हुआ, जिसमें a bear was burnt alive. It was stoned and then burnt alive to death. So that tragic incident motivated me to work for my state. So I shifted back to Jammu and Kashmir, basically Kashmir. तो यहाँ पे फिर हमने वाइल्ड लाइफ एसओएस ने ये मिटिगेशन कॉन्फ्लिक्ट प्रोजेक्ट स्टार्ट किया, एंड तब से लेकर हम कोशिश कर रहे हैं कि इस मैन वाइल्ड एनिमल कॉन्फ्लिक्ट को किसी भी तरीके से विद एवरी टूल वी आर ट्राइंग टू मेक अ डिफरेंस। ओके, सो ब्यूटिफुल। हम सब जो है आजकल के हमारे जो सोसाइटी, हम लोग जो है काफी ज्यादा सेल्फिश हो गए, और एनिमल्स का तो कोई सोचता भी नहीं। हार्डली आपको कोई हमें दिखेगा आपके जैसा जो इनके बेटरमेंट के लिए काम करता है, राइट? तो आप रिसेंटली आपने आप बहुत रेस्क्यू भी आप करते हैं। आपने एक बेबी बेयर भी रेस्क्यू किया था, या किसी घर में अगर स्नेक आ जाता है कुछ, तो आप वहां भी जाते हैं। सो टेल अस समथिंग अबाउट दैट। बेसिकली जब 2007 में हमने यहाँ पे शुरू किया, सो इट वाज द होल प्रोजेक्ट वाज कंप्लीटली न्यू फॉर एवरीवन, क्योंकि इससे पहले इस तरह का काम यहाँ पे नहीं हुआ था। सो वाइल्ड लाइफ एसओएस इंट्रोड्यूस्ड द बेसिक
things in rescue and rehabilitation work. So हमने start किया with the rescue of bears, क्योंकि उस time bear conflict it was at its peak, कह सकते हैं. तो we started with the bear rescues, and जिसमें हमें काफी सारे bear cubs मिले, क्योंकि that was the winter months when we started here in January 2007. तो winters में mothers जो हैं they go for all bears they go for hibernation, and जो mother bears होती हैं they too go for the hibernation, और इसी hibernation period में उनके babies होते हैं, cubs होते हैं. And जैसे ही मार्च आता है तो hibernation से वो बाहर आते हैं, and उसी time they try to look for the food for themselves and for their cubs too. तो वो basically उस time क्या होता है कि चूंकि ये bears जो हैं they are omnivores, they mainly feed on maize, fruits वगैरह. तो उस टाइम तो ये चीजें, या विंटर मंथ्स में तो ये चीजें अवेलेबल नहीं होती हैं, सो दे गो फॉर स्मॉल एनिमल्स लाइक पोल्ट्री. ओके. तो वही एक पॉइंट होता है जहाँ पे दे कम इन कांटेक्ट विद ह्यूमन हैबिटेशंस, जहाँ से उन्हें फूड मिलता है. तो वो स्टार्ट हुआ, एंड इन्हीं इंटरफेस में व्हेन bears come, या कोई भी animal, when they come in contact with human habitations, तो humans का पता ही है, they make huge hue and cry of everything. तो काफी शोर वगैरह and in animals के पीछे भागा जाता है, काफी पता नहीं मॉब कहाँ से आ जाता है, कितने सारे लोग गांव के गांव जमा हो जाते हैं, and they start chasing these animals. और इन्हीं कॉन्फ्लिक्ट्स में, इसी चेजिंग में ये मदर बेयर जो है ये मारी गई, एंड शी लेफ्ट 2 cubs बिहाइंड. तो ऐसे ही जो हमारे पास बेयर्स हैं, जो हमने बेयर्स रेस्क्यू किए, जो अभी दाचीगाम में हमारे पास वी हैव 6 बेयर्स, जिसमें 1 ब्राउन बेयर है, एंड पहलगाम में वी हैव 3 बेयर्स, जिसमें 2 ब्लैक बेयर्स हैं एंड 1 ब्राउन बेयर है. तो ये सारे रेस्क्यूड बेयर्स जो हैं, जो हमारे साथ 2007 से जो हमारे साथ रह रहे हैं, नाउ दे आर 13 years old. तो ये सारे जो हैं दे आर आउटकम ऑफ दिस कॉन्फ्लिक्ट, जिनमें उनकी माँ या तो मारी गई या तो बिछड़ गई, एंड ये बच्चे पीछे रह जाते थे. एंड जब ये बच्चे होते हैं, जब हमने इनको रेस्क्यू किया, दे वर जस्ट लाइक स्मॉल पपीज. तो अगर इनको जंगल में ही छोड़ा गया होता तो सम अदर एनिमल वुड हैव ईटन देम अप. सो इनको हमने रिहैबिलिटेट किया अपने दाचीगाम सेंटर में और पहलगाम सेंटर में, एंड दे आर रेयर्ड just like we rear our human babies. पहले साल, बिल्कुल पहले से जिस तरह से हम ह्यूमन बेबीज को पहले मिल्क फीड करते हैं अप टू 6 months, उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके सॉलिड फूड्स, मैश्ड फूड्स इंट्रोड्यूस करते हैं, इसी तरह से बेयर्स जो या बाकी जो कब्स होते हैं लेपर्ड के या बेयर्स के, तो बिल्कुल उसी तरह से उनका फीडिंग किया जाता है. और इसी तरह से हमने भी अपने बेयर कब्स का उसी तरह से फीडिंग किया 6 months तक, सिर्फ दूध वगैरह, एंड देन वी इंट्रोड्यूस सेरेलैक एंड मैश्ड फ्रूट्स, कुक्ड फ्रूट्स मैश करके. तो इस तरह से धीरे धीरे करके 1 साल तक उनको इस तरह से खिलाया जाता था. एंड 1 साल के बाद सॉलिड फूड जैसे कि बाकी एनिमल्स खाते हैं उसी तरह से उनको भी दिया गया. सो दे आर कम्प्लीटली एक बेबीज की तरह उनको हमने पाला है. एग्जैक्टली, दैट्स सो ट्रू. और कितना ब्यूटीफुल है. आपके जैसा काम तो आई गेस हार्डली ही आजकल कोई करता है. कितनी ज्यादा नीड है हमें अपनी सोसाइटी में. आई मीन अगर हम ह्यूमंस अपनी बात करें तो एनिमल्स का तो हम सोचते नहीं है कभी. आई मीन वी आर ऑलवेज बीइंग क्रूअल टुवर्ड्स देम, राइट? तो क्या लगता है आपको कि कितनी ज्यादा जरूरत है, अगर हम बच्चों की बात करें, हम अपने बच्चों को समझाएं, उन्हें बताएं कि वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन कितनी इम्पोर्टेंट है और उनको हम इसकी इम्पोर्टेंस बताएं. आई थिंक दैट इज द नीड ऑफ द आवर. और अगर हमने अभी वो नहीं किया तो बहुत मुश्किल होने वाली है आगे, क्योंकि मतलब हम ह्यूमंस जो हैं अभी हमारी नीड्स इतनी ज्यादा बढ़ गई हैं दैट वी हमने कुछ भी नहीं छोड़ा है.
This nature has bestowed us with the best of everything. Right. اتنا clean air, اتنا clean water, سب کچھ جنگل, lush green forest وغیرہ, اتنے rich animal life, اتنا rich plant life. اگر انسان دیکھے تو اللہ کا شکر, اوپر والے کا شکر کرتے نہیں تھکے گا. بٹ ہیومن نیچر کی ہمیں ان چیزوں کی قدر بالکل بھی نہیں ہے. اینڈ دیٹس وائی کہ آج اتنے سارے کانفلکٹس ہو رہے ہیں. ابھی آپ جنگل دیکھیے, دے آر کتنا ڈسٹرکٹیڈ ہیں سب کچھ. بالکل. تو it is we who are responsible for the destruction of their habitat. It is we who have created this man-animal conflicting problem. So we are the one who have to look for the solutions as well. اور اس solution کی beginning جو ہے, that is the awareness. Although لوگوں کو بہت کچھ پتا ہے, they know a lot, but we have to do more. جاننا تو ایک بات ہے, لیکن کرنا بہت کچھ ہے ہمیں. رائٹ. سو بچوں کا بیسک جو ہے ابھی سے شروع ہونا چاہیے, بیسک نالج آف وائلڈ لائف. وی ہیو سم یونیک اسپیشیز ان جموں اینڈ کشمیر, اینڈ وی شوڈ بی تھینکفل ٹو گاڈ فار آل دیٹ. ہمارے پاس ہانگل ہے, ہمارے پاس بلیک بیئرس ہیں, ہمارے پاس انڈیا کا سب سے بڑا بیئر ہمالین براؤن بیئر ہے, which is a subspecies of grizzly bears. تو اتنی یونیک اسپیشیز ہے ہمارے پاس. مسک ڈیئرز ہیں ہمارے پاس, مطلب بہت چیزیں ہیں, بہت اینیمل اسپیشیز ہیں ہمارے پاس, فار وچ وی شوڈ بی تھینکفل ٹو اللہ کہ اتنا ہمیں دیا ہے انہوں نے. اینڈ وی شوڈ آلویز تھنک کہ یہ چیزیں ہمیں اوپر والے نے ایک امانت کے طور پہ دی ہے. ہمیں یہ چیز جو ہے یہ آگے اپنے بچوں تک بڑھانی ہے. اینڈ کل کو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہم نے جو اسپیشیز دیکھی کل کو ہمارے بچے انہیں نہ دیکھ پائیں. رائٹ. سو ان کو نالج دینا, ان کو اویئر کرنا ہماری اسپیشیز کے لیے, اور کیا پرابلمس وہ فیس کر رہے ہیں, کس طرح کا تھریٹ ہے وائلڈ لائف کو, تو یہ ان کو بتانا بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ اگر ابھی نہیں کیا تو آگے نہیں کر پائیں گے. ایگزیکٹلی. تو آپ ہمیں بتائیں کہ ان ٹوٹل اگر ہم اپنی ویلی کی بات کریں, جموں اینڈ کشمیر کی بات کریں, تو آپ بتائیں کہ ان ٹوٹل مطلب کتنے ایسے اسپیشیز اینیملس ہیں جو کہ were threatened with extinction. جی دیکھیے, کچھ خاص اسپیشیز, کچھ اسپیشل اسپیشیز جو ہمارے پاس ہیں, یونیک اسپیشیز جو ہمارے پاس ہے. ہانگل ہے, ٹھیک ہے, ہانگل کا ہیبیٹیشن تھریٹ ہے. تو ہانگل کو ہمیں بہت پرائیورٹی دینی ہے, بہت کنزرویشن دینا ہے, کیونکہ دیٹس دا پرائڈ آف کشمیر. وہ کشمیر میں ہی صرف پایا جاتا ہے اور دنیا میں کہیں پہ بھی نہیں. سو اٹس بہت ہمارے لیے ایک پرائڈ کی بات ہے, ہانگل ہمارے پاس ہے. سو اس کے کنزرویشن کے لیے ہمیں کام کرنا ہے. دین وی ہیو کینائڈ فیملی میں ہمارے پاس بلیک بیئرس ہیں, براؤن بیئرس ہیں. دے آر اسپیشل, کیونکہ بلیک بیئرس جو ہیں دے آر کنسیڈرڈ ایز دا گارڈنرس. یہ جنگل کیسے بنے ہیں, ہم تو نہیں جاتے جنگل پیڑ لگانے. اٹ از دیز اینیملس جو کہ جنگل کو بناتے ہیں, جو کہ جنگل کو ہرا بھرا رکھتے ہیں. سو اس میں بلیک بیئر کا بہت بڑا رول ہے اس جنگل کو بنانے میں. سو اس کے لیے بہت کام کرنا ہے. کافی تھریٹ ہے ابھی, بہت مین اینیمل کانفلکٹ میں بہت سارے بیئرس مارے گئے. اس سال کا بھی آپ نے دیکھا ہوگا, میڈیا میں بھی آئے ہیں بہت سارے نیوز کہ کس طرح سے ہائی وے پہ بھی ٹھوکر مار کے, گاڑی سے ٹکر مار کے گرایا ان کو, مارا گیا ان کو. یا اسی طرح کانفلکٹ میں کتنے سارے لیپرڈس اور بیئرس مارے جاتے ہیں. یہ جانے بغیر کہ ان کا ویلیو ہمارے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے, کتنا زیادہ ہے. یا اسنیکس, ابھی ریسنٹ ٹرینڈ جو آ رہا ہے ہمارا پچھلے 1-2 سالوں سے, وی آر گیٹنگ انارمس کالس فار دا ریپٹائل ریسکیوز. اسنیکس کے لیے بہت سارے کالس آ رہے ہیں. یا اسی طرح سے although turtles are not found here, لیکن پھر بھی ہمیں کشمیر میں ٹرٹلس مل رہے ہیں.
یہ کہاں سے آ رہے ہیں اور کیوں ان کو اسٹرے کیا جاتا ہے, کیوں ان کو سڑکوں پہ ڈالا جاتا ہے. اگر آپ کہیں سے اپنے لیے ایک پیٹ لا رہے ہیں, ایک ٹرٹل لا رہے ہیں, مے بی ٹرکرز جو ہیں وہ آن دا وے فرام دہلی جموں کہیں سے وہ اس کو لے کے آ رہے ہیں اور اس کو پھر یہیں پہ سڑک پہ پھینک دیتے ہیں. اگر آپ اس کو لا رہے ہیں دین you should be responsible for its life. Exactly. تو اس کو سڑک پہ ڈال رہے ہیں, چھوڑ کے چلے جا رہے ہیں, اینڈ دین وی گیٹ کالس کہ یہاں پہ ٹرٹل ملا ہے, تو ہمیں آل دا وے ٹو جموں یا دہلی جا کے ہمیں اس کو ریلیز کرنا پڑتا ہے. ایگزیکٹلی. ایک چیز ہے جو میں بہت ہی زیادہ فخر کے ساتھ کہنا چاہتی ہوں یہاں پر کہ آپ جو کام کر رہی ہے دیٹس بیوٹیفل, دیٹس ونڈرفل. آئی مین میں بہت فخر کے ساتھ کہہ رہی ہوں کہ آپ یو آر بینگ کالڈ ایز اے بیک بون آف وائلڈ لائف کنزرویشن آر ویلی. آپ وہ پہلی لیڈی ہے جو ایسا خوبصورت کام کر رہی ہے. سو آئی مین میں آپ کو کنگریچولیٹ دل سے کرنا چاہتی ہوں. ہاؤ ڈو یو فیل اباؤٹ اٹ کہ آپ اتنا اچھا کام کرتی ہے؟ I really feel great and I'm really grateful to اللہ کہ انہوں نے مجھے اس راستے میں لگایا. اینڈ جب بھی ایسا کوئی ایک اسپیشیز میرے ہاتھوں سے ریسکیو ہوتی ہے یا ہم کچھ بھی اچھا کر پاتے ہیں, سو دیٹ گیوز اے گریٹ فیلنگ آف کنٹینٹمنٹ کہ ہاں آج دن میں کچھ اچھا کیا. ایگزیکٹلی. سیلف سیٹسفیکشن ملتی ہے کہ کچھ تو بہت اچھا کیا. اور آئی مین اینیملس ونان کے ام نظر ہوئی اینڈ آپ ان کے لیے کام کر رہی ہے. دیٹس سم تھنگ ہیوج اینڈ بیوٹیفل. تھینک یو. ویل اگر ہم ان کی کنزرویشن کی بات کریں تو آپ ہمیں بتائیں کہ ایسے کیا ویز ہے جن سے ہم ان کو کنزرو کر سکتے. اور میں آپ کا زیادہ ٹائم لوں گی بھی نہیں, آپ کی اگر کوئی لاسٹ میسج ہے اور آپ کی کوئی ایسی خوبصورت ایڈوائز جو آپ ہماری جنریشن کو, ہمارے لوکلز کو دینا چاہتے ہیں ریگارڈنگ وائلڈ لائف. جی, سب سے پہلے تو اپنی ینگ جنریشن کو کہ جتنا ہو سکے ٹرائی ٹو گیٹ دا نالج اباؤٹ آور وائلڈ لائف وچ از پرٹیکولر ٹو آور اسٹیٹ. ٹھیک ہے, پہلے تو اس کے بارے میں جاننے کی کوشش کرو کہ ہمارے اسٹیٹ میں کس طرح کی وائلڈ لائف ہے, اینڈ دین ٹرائی ٹو گیٹ ان ٹو دا تھنگس کی کیوں پوچنگ ہو رہا ہے, کیوں تھریٹ ہو رہا ہے, وائی دیز اینیملز آر گیٹنگ کلڈ, کیا سولوشنس ہے. بیکاز these young people, they are the pillars of our society, and if they get aware, they kyunki they are going to be somewhere in policy making fields and other fields where they can really help and make a difference. کیونکہ آگے بڑھ کے وہ کسی بھی فیلڈ میں جا کے اس وائلڈ لائف کے لیے کچھ بھی کام کر سکتے ہیں. اینڈ مطلب دس از فار آور ینگ جنریشن, فار آور اسٹوڈنٹ, کیونکہ ابھی ہمارے پاس انٹرنیٹ ہے, گوگل ہے, سب کچھ ہے ہمارے فنگر ٹپس پہ, ہم کسی بھی چیز کے بارے میں جان سکتے ہیں ود ان سیکنڈس. سو وائی ناٹ ٹو نو اباؤٹ آور ویلی, آور وائلڈ لائف جو ہمارے جموں کشمیر میں ہیں, اس کے بارے میں جانیے, اس کے بارے میں پڑھیے, اینڈ پھر دیکھیے کہ آپ کون سا رول پلے کر سکتے ہیں ان کے کنزرویشن کے لیے. اینڈ سیکنڈ میسج میں اپنے جتنے بھی میرے کشمیری بھائی بہن ہیں یہاں پہ, ان سے ایک میسج کہنا چاہوں گی کہ خدا را جو بھی جہاں پہ بھی آپ وائلڈ اینیمل دیکھیں, سائٹ کریں, تو پلیز ان کو چیز مت کرے. گیو دیم اے سیف پیسج ٹو گو بیک ٹو دیئر ہیبیٹیٹ. ان کو ایک راستہ دیجیے جسے ہم اپنی ٹیکنیکل ٹرمز میں وی کال دیٹ سیف پیسج. ان کے پیچھے مت بھاگیے, ان کو جانے دیجیے. مے بی دے ہیو کم فار سم فیڈنگ, تھوڑا بہت کچھ کھا کے وہ واپس چلے جائیں گے. دے آر ناٹ گوئنگ ٹو سیٹل ڈاؤن ان یور ہاؤس. تو اس کو پلیز جانے کا راستہ دیجیے. اس سے آپ لوگ بھی سیف رہیں گے اور وہ جانور بھی بچ جائے گا. بالکل. اور جتنا ہو سکے اپنے گھروں کے آس پاس صاف ستھرائی رکھیے, کوڑا کرکٹ جمع نہ ہونے دے جس کی وجہ سے they get attracted, کیونکہ بیئرز وغیرہ جو ہیں ان کا اسمیلنگ پاور بہت اسٹرانگ ہوتا ہے. اینڈ جتنا بھی ہم اپنا کھانے پینے کا کچرا جو بھی ہمارا ہو جاتا ہے وہ باہر کے ڈسٹ بنس میں مت رکھیے. جو ہمارے گھروں کے باہر جو ڈسٹ بنس ہوتے ہیں یا گھر کے باہر ہم پھینکتے ہیں کتوں کے لیے یا باقی ایسے کر کے پھینک دیتے ہیں, تو وہ مت کیجیے.
ایک پراپر ڈسٹ بن رکھیے جو گھر کے اندر آپ رکھیں, اور اس کو پراپرلی ڈسپوز کرے, جو بھی آپ کا ویسٹ ہے اس کو پراپرلی ڈسپوز کرے, سو دیٹ اٹ ڈزنٹ میک اینی اسمیل, کیونکہ اسمیل سونگتے سونگتے بھالو آپ کے گھر تک آ جائے گا. جی, اور گھر کے اپنے یس, اینڈ اس کو وہ انویٹیشن نہ دیجیے. اینڈ ٹرائی ٹو اپنے گھر کے باہر اچھا ایک لائٹنگ سسٹم رکھیے جس سے آپ کی ویزیبلٹی اچھی رہے. خاص طور سے میں ولیجرز سے کہہ رہی ہوں کہ صاف ستھرائی بہت زیادہ ضروری ہے. جو بھی آپ کے ایپل آرچرز کا کوڑا کرکٹ ہے یا باقی فروٹس کا کوڑا کرکٹ ہے اس کو گھر کے باہر بالکل نہ رکھیں, صاف ستھرائی رکھیں. دیٹ از ویری امپورٹینٹ. رائٹ, تھینک یو فار شیور. بالکل صحیح کہا آپ نے. ویل, تھینک یو سو مچ. میں بس ایک چیز آپ سے کہنا چاہتی ہوں کہ آپ جو کام کر رہے ہیں ابھی اس کو آپ کنٹینیو رکھیں, کیونکہ آپ جیسے ہی لوگوں کی ضرورت ہے ہمیں سوسائٹی میں. آج کل کے زمانے میں آپ جیسے لوگ کافی زیادہ کم ملتے ہیں. اور دوسری چیز ہے, تھینک یو سو مچ, آپ نے ہمیں اپنا پریشیس ٹائم دیا. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم عالیہ. تھینک یو سو مچ ریڈیو چنار کے ساتھ جڑنے کے لیے. بہت بہت شکریہ آپ سب کا بھی, گیونگ می جسٹ ایک لسننگ ایئر. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ. تھینک